نامنظور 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 امیگریشن کمیشن امیگریشن کمیشن آواز دو آواز دو ہندو مسلم سکھ جاؤ زندہ باد زندہ باد نامنظور امیگریشن نامنظور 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 امیگریشن کمیشن امیگریشن کمیشن امیگریشن کمیشن نامنظور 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 ہندو مسلم سکھ کے تحت یہاں سے ہم لاسٹ میں بیٹھ کے ڈی سی صاحب کو میمورینڈم دینے جانا ہے مجھے پانی پانی گائے ڈیلیمیٹیشن کمیشن ڈیلیمیٹیشن کمیشن ڈیلیمیٹیشن کمیشن ڈیلیمیٹیشن کمیشن نامنظور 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 ہندو مسلم سکھ کے تحت پارٹی ہیڈ کوارٹر پہ ڈیلیمیٹیشن کی جو رپورٹ ڈرافٹ رپورٹ جو ایم پی صاحبان کو دی گئی تھی وہ وائرل ہوئی. اس سلسلے میں کشتواڑ نیشنل کانفرنس نے اپنے ہیڈ کوارٹر پہ اس کے خلاف پروٹیسٹ کیا, کیونکہ اس میں کوئی ڈھنگ نہیں ہے. سماج کو بانٹا گیا ہے جس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں, اور اسی سلسلے میں ہم نے ایک میمورینڈم آبجیکشن کی صورت میں آج ڈپٹی کمشنر کشتواڑ کو دیے ہیں, اور ڈپٹی کمشنر نے ہم سے کہا کہ جب ہم سے پوچھا جائے گا تو ہم اس کو اچھی طرح سے دیکھ کے اس پہ نظر ثانی کریں گے, لیکن ہمیں امید ہے کہ ایک کاپی ہم نے ایم پی صاحبان کو بھیجی ہے, وہ بھی 14 فروری تک شاید آبجیکشن ان کا دینا ہے. امید ہے کہ الیکشن کمیشن اس پہ غور کرے. ہم ویلکم کرتے ہیں جو انہوں نے کشتواڑ ڈسٹرکٹ میں ایک کانسٹیٹیوئنسی الگ سے دی ہے ہمیں, ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں, لیکن جو اس کی ڈسٹریبیوشن ہے وہ سمجھ سے باہر ہے. بونزوا علاقہ ہے جو کشتواڑ کانسٹیٹیوئنسی کے ساتھ لگا ہوا ہے, اس کو مغل میدان میں رکھا ہے, اور مغل میدان کا علاقہ کشتواڑ میں دیا ہے. ہم یہ سمجھتے تھے کہ الیکشن کمیشن جو دور دراز علاقے ہمارے ہیں مڑوا واڑون دچن پاڈر, ان کو کنسیڈر کیا جائے گا تاکہ ان کی سہولت کے لیے یہ کانسٹیٹیوئنسیاں بنائی گئی تھی. یہاں اسی وجہ سے ایک اور کانسٹیٹیوئنسی دی گئی تھی کہ دور دراز علاقہ ہے. اب یہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ مڑوا واڑون کو مغل میدان صاحب پھینکا ہے, اور کشتواڑ ٹاؤن کا علاقہ پارڈر میں پھینکا ہے, یہ سمجھ سے باہر ہے. جو مغل میدان کے علاقے ہیں
جو کانسٹیچوئنسی مغل میدان بنی ہے وہ اس کے ساتھ جانے چاہیے تھے، ان کو کشتواڑ میں بھیجا ہے، کشتواڑ کے لوگوں کو مغل میدان میں رکھا ہے، یہ سمجھ سے بالا تھا۔ ہم نے یہی آبجیکشن جو ہیں وہ بنائے ہیں، اپنے ایم پی صاحبان کو بھی بھیجے ہیں اور اس کی کاپی ایک ہم نے ڈی سی صاحب کو بھی دی ہے۔